وكل ماء وقعت النجاسة فيه ہر وہ پانی جس میں نجاست گر جائے لم يجز الوضوء به اس سے وضو جائز نہیں ہے قليلا كانت النجاسة كثيرا یعنی كانت النجاسة قليلة و كثيرة النجاسة اس میں تھوڑی گرے یا زیادہ گرے اس سے وضو کرنا جائز نہیں ہوگا. اصل میں اس مسئلے کی طرف جو ہے غور سے دیکھیے, اور یہاں پر جو فرمایا کہ اس کے ساتھ وضو جائز نہیں ہے تو اس مسئلے میں اختلافات ہیں. امام مالک رحمہ اللہ کا الگ مذہب اس مسئلے میں, امام شفیع کا الگ اور ہمارے ائمہ حنفیہ کا الگ ہے. اس مسئلے میں بہت سارے اقوال ہیں فقہا کے, اور یہ جو ہے بہت معرکۃ الآراء مسائل میں سے ہے, اور اس مسئلے میں امام ابو حنیفہ کا قول زیادہ راجح ہے, وہ بعد میں بیان کیا جائے گا. البتہ اس مسئلے میں جو مشہور مذاہب ہیں نا, وہ چار مذاہب ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ حسن بصری اور داؤد الظاہری کی طرف بھی بات منسوب ہے کہ پانی قلیل ہو یا کثیر اور اس میں نجاست گر جائے نا, تو وہ پانی اس وقت تک نجس نہیں ہوگا جب تک اس کی طبیعت ختم نہ ہو جائے, یعنی اصحاب ثلاثہ متغیر نہ ہو جائے. حضرت عائشہ کی طرف یہ مذہب جو ہے روایتاً ثابت تو نہیں ہوتا, البتہ علماء نے جو ہے بتایا ہے. دوسرا مذہب جو ہے امام مالک رحمہ اللہ کا ہے, اور مسلک مختار یہ ہے کہ جب تک پانی کے احد الاوصاف متغیر نہ ہو تو نجاست کی وقوع سے وہ نجس نہیں ہوگا, خواہ قلیل ہو یا کثیر ہو. امام شفیع امام احمد رحمت اللہ علیہ کا مسلک یہ کہ اگر پانی قلیل ہو تو وقوع نجاست سے نجس ہو جائے گا, اگرچہ احد الاوصاف میں سے ایک وصف متغیر نہ ہو. اگر کثیر پانی ہونا زیادہ ہو تو پھر نجس نہیں ہوگا جب تک اکثر اوصاف جو اس کی متغیر نہ ہو, اور کثیر کی مقدار ان کی نزدیکیاں ہیں قلتین ہیں, اور یہ مقدار ان کی تکیہ تخمینی بھی نہیں بلکہ ہمارے پاس اس کے لیے تحقیق بھی موجود ہے. چوتھا مسلک جو ہے ائمہ حنفیہ حضرات کا ہے, وہ یہ کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے ان کے نزدیک قلیل و کثیر کی کوئی ایسی مقدار متعین نہیں ہے, رائے مطالبی ہی پر اس کو چھوڑ دیتے ہیں کہ جتنا پانی اس کے نزدیک زیادہ لگے تو زیادہ سمجھا جائے گا, اگر قلیل لگے تو قلیل سمجھا جائے گا. البتہ امام ابو حنیفہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے ایک تحریر یہ منقول ہے کہ اگر پانی میں نجاست کا اثر کیا کرے سرایت کرے طرف یا ہر کی طرف ہو, یعنی ایک طرف سے اگر نجاست سرایت کرے دوسری طرف سے قلیل ہے, اگر سرایت نہ کرے تحریک بلیت سے ہو یا کسی بھی تحریک سے ہو تو پانی کثیر سمجھا جاتا ہے. متاخرین فقہا حنفیہ نے لوگوں کی سہولت کے پیش نظر عشرتن فی عشرتن کی قول کو اختیار کیا ہے, جو کیا ہے سہولت کے پیش نظر ہے, اور اس قول کی تحقیق یہ ہے کہ دیکھیں کہ ایک مرتبہ ابو سلیمان جوزجانی رحمہ اللہ نے اپنے استاد امام محمد سے پوچھا تھا کہ پانی کی کتنی مقدار جو کثیر ہوتا ہے, یعنی کتنا پانی کثیر ہوتا ہے. امام محمد نے انہوں سے فرمایا کہ مسجد ہذا میرے اس مسجد برابر ہونا تو کثیر ہوگا. تو جوزجانی رحمہ اللہ نے جب اس مسجد کو ناپ لیا تو اندر سے آٹھ در آٹھ گز بن رہی تھی وہ مسجد, اور باہر سے دس در دس گز بن رہی تھی. تو احتیاطاً عشرتن فی عشرتن کو اختیار کیا گیا. اصل بات یہ ہے کہ حنفیہ کی نزدیک اس مسئلے کو رائے مطلبی ہی پر چھوڑ دیا جائے گا کہ جس کو یہ مسئلہ درپیش ہو جائے وہ دیکھ لے, اگر کیا ہو اس کے نزدیک کثیر پانی لگے تو کثیر ہوگا, اگر قلیل لگے تو قلیل ہوگا. آگے یہ دیکھیں کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی کیا دلیل ہے, امام شافعی رحمۃ اللہ کی کیا دلیل ہے, پر ان دو حضرات کی دلائل کو بیان کرنا ہے اور اس کو جواب دینا ہے. امام مالک رحمہ اللہ نے اپنے مسلک پر بیر بزاع یا بیر بزاع کی حدیث سے استدلال کیا ہے. وہ حدیث ہے کہ نبی سیدنا الخدری رضی اللہ عنہ قال, اس کی روایت کے قیل ہے رسول اللہ سے پوچھا گیا کہ انا توضع من بیر بزاع, کیا ہم اسے وضو کر سکتے ہیں, وہی بیر یلقى فیہ الحیض ولحوم الکلاب والنتن, کہ یہ ایک ایسا کنواں ہے کہ جس میں حیض کے کپڑے پھینکے جاتے تھے یعنی دھوئے جاتے تھے, اور اسی طرح سے کتوں کا گوشت چمڑے وغیرہ اس میں گرتے تھے, اور گندی چیزیں اس میں ڈلتی تھی گر جاتی تھی.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبی علیہ السلام فرمائے کہ ان الماء طهور لا ينجسه شيء. یہ جو آخری جملہ ہے نا کہ ان الماء طهور لا ينجسه شيء، جیسے کہ ہدایہ میں ہے کہ پانی پاک ہے، طہور ہے، کوئی چیز اس کو نجس نہیں بناتی. امام مالک رحم اللہ کی دلیل کے دے کے رسول اللہ علیہ السلام نے فرمایا کہ جب تک احد الاوصاف میں تغیر نہ آئے نا، اس میں نجاست گرے، چاہے کثیر ہونا یا قلیل ہو، تو وہ پانی نجس نہیں ہوگا. حنفیہ کی طرف سے اس کے جوابات دیے جاتے اور اسی طرح سے بہت ساری باتیں بیان کی جاتی ہیں. اول تو یہ کہ دیکھیے امام مالک رحمہ اللہ نے اس حدیث پر کہ ان الماء طہور لا ينجس شيء ان کے اطلاق پر خود عامل نہیں ہے، اور خود امام مالک رحمہ اللہ کے جو اوصاف ہیں نا، ایک دوسرے حدیث سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ پانی کے اوصاف متغیر ہو جائے تو تب بھی وہ پانی متحر رہے گا، حالانکہ ایسا نہیں ہوگا، بلکہ امام مالک رحمہ اللہ اس کے قائل نہیں. وہ کہتے ہیں کہ اگر کیا ہو جائے، پانی کے اندر تغیر آ جائے، لون کے اندر یا طعم کے اندر یا ریخ کے اندر، تو وہ پانی پر نجس ہو جاتا ہے. دوسری بات یہ کہ ان الماء طہور لا ينجس شيء، ان یہ الفاظ اپنے ظاہر پر محمول نہیں ہے کہ بس جو کچھ بھی گرے اس کے اندر پانی نجس نہیں ہوگا، اس لیے کہ اگر ظاہر پر رکھ دیا جائے تو پھر حدیث کے اندر تو آئے کہ اس پیری بزاہ میں کپڑے دھوئے جاتے تھے، مردار کتوں کا گوشت اور دوسری بدبودار اشیاء اس میں ڈالنے کی عادت تھی کہ لوگ اس میں ڈال دیتے، تو کیسے ہو سکتا ہے کہ کنواں کوڑی کی طرح اور نجس نہ ہو. اس کے لیے بہترین توجیہ یہ جو ائمہ حنفیہ نے کی کہ دیکھ امام مالک رحمۃ اللہ نے جس حدیث کے اندر بیری بوزا والی حدیث استدلال کیا ہے نا، تو ہم یہ کہیں گے کہ در حقیقت بیری بوزا میں موجود نجاست کے متعلق یہ سوال نہیں کیا تھا صحابہ نے، بلکہ جو توہمات اور جو خطرات ان کے دل میں تھے نا کہ اس پر ایک ایسا زمانہ گزرا ہے کہ اس میں گندی چیزیں ڈالی جاتی تھی وغیرہ وغیرہ، یا یہ کنواں نشے بھی زمین میں تھا اور بہت ساری نجاست بارش کی وجہ سے بہ کر اس کنویں میں پڑ جاتی تھی، تو صحابہ کو یہ خیال گزرا کہ شاید اب تو اس کنویں میں کوئی نجاست نہیں، البتہ اس نجاست کے جو اثرات کیا ہے دیوار میں سے رہت کر گئے، کیا اس کی وجہ سے اس سے وضو جائز ہوگا یا نہیں. تو یہ سوال میں خیالات اور وساوس اور اہم پر مبنی تھا، مشاہدے پر مبنی نہیں تھا. تو آپ علیہ السلام نے قطع وساوس کے لیے یہ جواب اعلیٰ اسلوب الحکیم دیا کہ دیکھیے ان الماء طہور لا ينجس شيء، تاکہ ان کے وساوس منقطع ہو جائے، کہ یہ جو پانی ہے نا جس کے متعلق تمہارا وہم ہے، خیال ہے، تو لہٰذا اس سے جو ہے پانی نجس نہیں ہوگا. یہی جو کہا کہ یہ کنواں ہے کہ جس کے اندر نجاست کو پھینکا جا رہا ہے، یلقی فیہ الحیض ولحوم الکلاب والنتن، جیسے کہ الفاظ ہے حدیث کے، تو اس کا یہ معنی نہیں کہ فی الحال اس میں نجاست وغیرہ پھینکی جا رہی ہے، مقصد کہ کان یلقی فیہ الحیض ولحوم الکلاب والنتن، کہ گزرے ہوئے زمانے میں ایسا ہوتا تھا، زمانے جاہلیت میں اس میں نجاست ڈالی جاتی تھی، اور اسلام کے بعد یہ سلسلہ منقطع ہو چکا ہے، لیکن صحابہ کے دل میں شک تھا، تو شک کو نبی سامنے خطر کے لیے ختم کرنے کے لیے یہ الفاظ فرمائے کہ لا ينجس شيء. اور اس کے علاوہ اگر ہم یہ لے لیں یہ مانا کہ دیکھیں اس کوئی کے اندر نجاست پھینکی جاتی تھی یا بارش کی وجہ سے، نشیب زمین کی وجہ سے اس میں نجاست بارش میں بہہ کر آتی تھی، تو ہم کہیں گے کہ وہ کنواں جو تھا نا، اس کنواں نہیں تھا کہ اس کا پانی رکا ہوا تھا، اس لیے کہ امام تحوی رحمہ اللہ کی کتاب شرح مان الاثار میں الفاظ ذکر ہے کہ انہا کانت سیحن تجری، کہ اس کا پانی جو تھا جاری تھا، اس کنویں کا پانی، اور آپ کو معلوم ہے کہ مائع جاری جو ہے نجاست کی گرنے کی وجہ سے نجس نہیں ہوتا جب اس میں نجاست کے اثرات نہ ہو. اور یستقى من البساتین کے الفاظ بھی آئے ہیں کہ اس سے باغوں کو پانی دیا جاتا تھا، لہذا اس سے معلوم ہوا کہ وہ پانی جو نجس نہیں ہو رہا تھا نا، اس سے آپ مطلق پانی پر استدلال نہ کریں کہ الماء طہور لا ينجس شيء، وہ تو پانی مسلسل جاری تھا، لہذا جاری پانی کے متعلق تو ہمارا بھی مذہب ہے کہ وہ کیا ہے، نجس نہیں ہوتا. بعض حضرات نے فرمایا کہ دیکھیے بیری بزا والی حدیث جو ہے نا، اس کے سند میں کلام ہے، یعنی سند ضعیف مسترب ہے، لہذا اس استدلال کو ہم قبول نہیں کریں گے.
وجہ یہ کہ اس کا مدار ولید ابن کثیر پر ہے جس کی تضعیف علماء محدثین کی طرف سے کی گئی ہے، اور با حضرات نے اس کو خوارج میں سے بھی شمار کیا ہے، لیکن صحیح بات یہ کہ ولید ابن کثیر جو ہے حسان روات میں سے اس کو پھر کہیں خارجیہ میں سے شمار نہیں کیا جائے گا۔ آگے دوسری باتیں بیان کرتے کہ اس حدیث کی دوسری وجہ ذوب کی یہ ہے کہ اس کی سند میں محمد بن کعب کے بعد استراب ہے، اس طرح سے کہ بعض روایت میں عن عبید اللہ بن عبد اللہ ابن رافع ابن خدیج کے الفاظ ہیں، اور بعض میں عبد الرحمن ابن رافع ابن خدیج کے الفاظ ہیں، اور بعض میں عبید اللہ ابن عبد الرحمن ابن رافع ابن خدیج ہے، اور بعض میں عبداللہ بن رافع ابن خدیج ہے۔ یعنی استراب بہت زیادہ ہے، لہٰذا استراب کی وجہ سے ہم جو ہے یہ حدیث قبول نہیں کریں گے، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ یہ استراب اس میں نہیں ہے، یہ استراب اگر ہو بھی تو موجب ضعف نہیں ہے، اس لیے کہ محدثین نے ان طرق اربعہ میں سے عبداللہ بن عبداللہ بن رافع والی جو طریق ہے نا، اس کو محدثین نے راجح قرار دیا ہے۔ بعد میں ہم اس کی تحویل بیان کریں گے کہ اس حدیث کا صحیح محمل کیا ہے ائمہ حنفیہ کے نزدیک۔ شافعی رحمہ اللہ نے اپنے مذہب پر استدلال کرتے ہوئے حدیث القلتین سے استدلال کیا ہے کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ فرماتے ہیں سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہو یسأل عن الماء یکون فی الفلاۃ من الارض وما ینبو من السباع والدواب، رسول اللہ سے ان پانیوں کے متعلق پوچھا گیا نا کہ جو جنگلوں میں صحراؤں میں بارش کا پانی کہیں جو ہے گڑھوں میں جمع ہوتا ہے، اور اس کے پاس تو جانور بھی آتے وہ خوش آتے اس کا پانی پی لیتے ہیں، تو آیا اس سے وہ پانی نجس ہوگا یا نہیں؟ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ زکان الماء قلتین لم يحمل الخبث، کہ جب پانی کیا ہو قلتین ہونا دو مٹکوں کے برابر ہو تو وہ نجاست سے نجس نہیں ہوتا۔ تو آئی مشوافین اس میں قلتین کے لفظ کو کثیر کے مقدار پر محمول کیا اور کہا کہ اگر اتنی مقدار ہو تو پانی نجس نہیں ہوگا۔ صاحب ہدایہ نے اس کا ایک جواب یہ دیا ہے کہ لم يحمل الخبث کا یہ معنی نہیں کہ وہ نجست نجس نہیں ہوگا، بلکہ معنی یہ ہے کہ پانی اس کا تحمل نہیں کر سکتا بلکہ نجس ہو جاتا ہے۔ اور صاحب ہدایہ نے ایک جواب یہ بھی دیا ہے کہ ضعفہ ابو داود، کہ یہ روایت ابو داود رحمہ اللہ نے ضعیف سمجھی ہے، اور ہم جو ہے اب پریشان ہیں کہ ابو داود سے کون مراد بات، تو کہتے کہ ابو داود طیالسی مراد بات کہتے کہ نہیں، بلکہ سے معروف و سلیمان بن اشعب سے جستانی رحمہ اللہ مراد ہے، تو اب کیا کرے کون یہاں پر مراد ہے؟ تو صحیح بات یہ ہے کہ اس کی تضعیف جو ہے ابو داود سے جستانی رحمہ اللہ نے فرمائی ہے کہ یہ حدیث ضعیف ہے، البتہ ابو داود کے نسخوں میں جو ہے یہ لفظ موجود نہیں ہے، موجودہ نسخوں میں ایک نسخہ تھا جو صاحب عنا یعنی ابو داود کی عبارت نقل کی تھی نا ہدایہ کا ایک نسخہ ہے، اور شربی صاحب عنا یعنی وہ تضعیف جو ہے ابو داود رحمہ اللہ کی نقل کی ہے وہاں پر صراحتاً موجود تھی، البتہ وہ نسخہ تو ابھی مروج بھی نہیں ہے، موجود بھی نہیں ہے، اس میں یقیناً جو ہے تضعیف موجود ہوگی، اسی سے صاحب ہدایہ نے یہ الفاظ لیے ہیں، تو اگر موجود نہ ہوئی الگ بات ہے، مگر وہاں پر یہ تضعیف تھی اور وہ نسخہ جو ہے کیا ہے مفقود ہے، نایاب ہے۔ بہرحال کسی بھی طرح سے یہ حدیث کیا ہے ضعیف ہے، وجہ یہ کہ اس کا مدار جو ہے نا جو امام شافعی نے نقل کیا ہے محمد بن اسحاق پر ہے جو کیا ہے ضعیف ہے، اور ساتھ ساتھ اس حدیث میں سند کے اعتبار سے، متن کے اعتبار سے، معنی کے اعتبار سے اور انسداد کے اعتبار سے شدید اضطراب ہے۔ سند کے اندر تو اضطراب یہ دیکھے کہ بعض روایات میں طرق میں یہ حدیث اس طرح سے آئی ہے کہ عن الزہری عن سالم عن ابن عمر کی سند سے ہے، اور بعد میں عن محمد ابن جعفر عن عبید اللہ عن ابن عمر ہے، اور بعد میں ولید ابن کثیر بھی ہے کہ اس میں یہ الفاظ آئے ہیں، اور بعد کے اندر محمد ابن عباد ابن جعفر ہے، اور صحابی کے نام میں بھی اختلاف ہے، بعد میں اس کا نام عبید اللہ بن عبداللہ بن عمر ہے اور بعد میں عبداللہ بن عبداللہ بن عمر ہے، یعنی بعد میں عبید اللہ کا نام آیا نا اور بعد میں عبداللہ کا نام آیا ہے۔ اور اسی طرح سے متن میں اس کے اندر اس طرح بھی ہے کہ دیکھیے بعض روایت میں ہے کہ زکان الماء قلتین تثنیے کا لفظ آیا ہے، اور بعض میں لفظ ہے کہ زکان الماء قلتین او ثلاثا کا لفظ آیا ہے، اور بعض طرق میں یہ آیا ہے کہ زکان اربعین دلوا
اور بعد میں کہ زکان اربعین غربن دلون غربن ڈول کو کہتے بڑے قسم کے ڈول ہوتے ہیں۔ معنی کے اندر بھی اس طرح بھی اس طرح سے کہ دیکھے قامو قوامیس کے اندر یہ معنی بیان کیا کہ قلعہ جو ہے عالم کو بھی کہتے ہیں، یعنی پہاڑ کی چوٹی کو کہتے ہیں، اور اسی طرح انسان کے قد قامت الانسان کو بھی کہتے ہیں اور مٹکے کو بھی کہتے ہیں۔ تو یہ معلوم نہیں کہ قلعہ کا کون سا معنی مراد ہے، معنی کی تعین میں کیا ہے اشکال ہے، اور اس کے علاوہ مصداق میں بھی کیا ہے استراب اس طرح سے کہ اگر کل کا منع، ٹھیک ہے ہم آپ کے بقول ریت سے مٹکا مراد لے لیں گے، ٹھیک ہے کل کا منع مٹکا ہے، تو ابھی معلوم نہیں ہم کو کون سا مٹکا مراد سے اور کون سی لگے کا مٹکا مراد، اس لیے کہ مٹکے تو حجم میں متفاوت ہوتے ہیں نا، بعض مٹکے چھوٹے بعض بڑے اور بعض جو ہے زیادہ وسیع ہوتے ہیں، بعض سنگ قسم کے ہوتے ہیں، تو تعین جو ہے مشکل ہے۔ ہاں اگر آپ یہ کہیں کہ یار ذرے کتنے کی ایک روایت میں آئے کہ من خلال حجر، حجر یمن کے علاقے کے مٹکے سے مراد ہے، تو ہم کہیں گے کہ یہ جو زیادتی ہے نا اس روایت میں وہ غیر ابن قلاب نے ذکر کی ہے جو محدثین کے نزدیک منکر الحدیث ہے۔ ان وجوہ کی وجہ سے کیا ہے یہ حدیث ہمارے نزدیک ناقابل استدلال ہے، یہ کریں گے حق کہ ہم اس کی ایک اچھی توجیہ بیان کریں گے کہ جس سے پتہ چل جائے گا کہ اس حدیث کا محمل حلق ہے، ائمہ شوافی نے اس کا معنی سمجھا ہے نا وہ ہمارے نزدیک قبول نہیں ہے۔ ہم یہ کہیں گے کہ دیکھیں ائمہ شوافی نے جو حدیث بیان کی ہے نا اس کے لیے بہترین محمل یہ ہے کہ دیکھیں یہ حدیث ٹھیک ہے اگر ضعیف نہ ہو ہم مان لینا تو تحدید شرعی کا مقام اس کو دینا کیا ہے مشکل ہے کہ قلتین کے لفظ ہم کیا کریں تحدید شرعی والا منع نکالے، یہ جو ہے کیا ہے مشکل کام ہے۔ وجہ یہ ہے کہ حجاز کے علاقے میں، حجاز کے علاقے میں پانی کی بہت قلت تھی، پانی نہیں مل رہا تھا، نجاست و طہارت کے مسائل روزمرہ بکثرت سے پیش آتے تھے، اور آپ کو معلوم ہے کہ پانی کے مسائل سے لوگوں کی واقفیت زیادہ کیا ہوتی ہے رہتی، اور لوگ اس سے زیادہ اپنے آپ کو بخبر رکھنا چاہتے ہیں۔ تو اگر یہ مسئلہ کیا ہوتا قلت و کثرت کے لیے تحدید والا مسئلہ ہوتا نا تو صحابہ کرام کے درمیان نہایت مشہور و معروف ہونا چاہیے تھا، حالانکہ صحابہ کے بڑے مجمع میں سے قلتین کی تحدید کسی صحابی نے نہیں نقل کی سوائے ابن عمر کے، صرف یہ حدیث اس سے آئی ہے۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ یہ ایک قاعدہ ہے کہ خبر الواحد فی ما تعم به البلوى لا يعتبر، کہ وہ شے جس میں عموم بلوا ہونا وہاں پر ایک شخص کی خبر قبول نہیں ہوتی، لہذا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہاں پر صرف ابن عمر سے یہ تحدید منقول ہے، کسی اور صحابی سے کیوں منقول نہیں، حالانکہ عموم بلوا والا مسئلہ ہے اور بہت سارے صحابہ اس زمانے موجود ہیں ان سے منقول نہیں، لہذا اس اعتبار سے ہم اس حدیث کو تحدید کے بارے میں معتبر نہیں سمجھیں گے، البتہ اپنے معنی کے اعتبار سے حدیث کیا ہے درست ہے۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ یہ مسئلہ مقدیر شرعیہ سے تعلق رکھتا ہے نا، مقدار شرعی کے لیے ضروری ہے کہ کوئی مضبوط دلیل ہو، غیر محتمل دلیل ہو، وہاں پر احتمالی کمزور حدیث سے کام نہیں چلتا، اور حدیث القلتین کو اگر ہم ضعیف کہیں یا ضعیف نہ کہیں تب بھی جو اس کا درجہ حسن حدیث سے اوپر نہیں ہے، اور حنفیہ کے پاس جو حدیث ہے نا جیسا ماں کے متعلق وہ بہت زیادہ حدیث ہے، تو یہ حدیث القلتین والی حدیث کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ بہرحال ان وجوہات و عوارض کی وجہ سے محدثین نے مقادیر شرعیہ کے باب میں تحدید و تشریح کا مقام اس حدیث کو نہیں دیا، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کی توجیہ بہترین توجیہ جو ہے جو حضرت شانور شاہ رحمہ اللہ نے فرمائی ہے کہ دیکھیں اس سے مراد کوئی خاص پانی مراد نہیں ہے بلکہ حجاز علاقے کا ایک پانی مراد ہے جو راستوں میں اور مدینہ اور مکے کے راستے میں پایا جاتا تھا، اور آپ کو معلوم ہے کہ وہ پانی گڑھ میں کسی بارش کی وجہ سے یا چشموں سے بہہ کر جمع ہو جاتا تھا، تو اس کے متعلق لوگوں کو خیال گزرا کہ یہ پانی نجس ہوتا ہی یا نہیں، اور یہ سوال جو تھا نا گھروں میں پائے جانے والے پانی کے متعلق نہیں تھا، اور ہمارے ائمہ حنفیہ کے نزدیک کیا ہے یہ حدیث مخالف نہیں۔ وجہ ہے کہ حنفیہ کے نزدیک جو ہے
اصل مدار کس بات پر ہے؟ مدار اس بات پر ہے کہ اگر پانی کے اندر نجاست نے سرایت کیا ہو اثرات موجود تو پانی نجس سمجھا جائے گا، وضو درست نہیں ہوگا، اور مبتلا بھی کو بھی اگر یقین آ جائے کہ نجس ہے تو نجس ہوگا، کثیر ہے تو نجس نہیں ہوگا، اور آپ کو معلوم ہے کہ اگر کلتین کی مقدار میں بھی نجاست سرایت نہ کر رہی تو ہمارے نزدیک بھی کیا ہے، اسے وضو حاصل کرنا یا وضو بنانا جائز سمجھا جائے گا، کوئی ناجائز بات نہیں ہوگی، لہٰذا یہ حدیث ہمارے مخالف ہی نہیں ہے۔ بس امام مالک رحم اللہ کی حدیث کے جواب ہو گیا کہ دیکھیں یہ امام ابو داؤد رحم اللہ نے کمزور سمجھا، اگر یہ بات بھی نہ ہونا تو یہ بیر بزاعہ کے متعلق یہ حدیث ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ بیر بزاعہ کا پانی جاری تھا، جب پانی جاری ہو تو وہ نجس نہیں ہوتا، لہذا جب نجس نہیں ہم بھی کہتے ہیں کہ اسے پانی سے وضو کرنا کیا ہے، جائز ہے، لہذا اس کو عام پانی پر مقبول کرنا درست نہیں ہوگا کہ جو کیا ہو کھڑا ہو، اس لیے کہ بہت ساری دوسری حدیث سے معلوم ہے کہ کڑے ہوئے پانی میں غسل کرنے سے، اس طرح بہت ساری باتوں سے منع کیا گیا ہے، نجاست گرانے سے بھی منع کیا گیا ہے، اور امام شفیع رحمۃ اللہ کی دلیل دینا تو اس کے محامل ہم نے بتائے کہ دیکھیے اس کا محمل یہ تھا کہ یا عمومی بلوا کی وجہ سے ہم قبول نہیں کریں گے، اسی طرح مقادیر شرعیہ میں مضبوط حدیث نہیں ہے اس وجہ سے قبول نہیں کریں گے، اگر یہ سوال تھا تو یہ سوال ان پانی کے متعلق تھا جو کہیں کھڑا ہوتا تھا راستوں میں، اس سے عام پانی مراد نہیں ہے۔ ائمہ حنفی رحمہ اللہ کی دلائل یہ کہ دیکھیے رسول اللہ علیہ السلام سے منع آیا ہے کہ لا یقولن احدکم فی الماء الدائم ثم يتوضأ منه، اسی طرح حدیث مستیقظ تم نے پڑھی ہوئی کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ اذا استيقظ احدکم من منامه فلا یغمسن یده فی الاناء حتی یغسلها ثلاثا، تو اس بات کی دلیل ہے نا کہ جب تک ہاتھ نہ دھوئے پانی میں نہ ڈالے ورنہ پانی کیا ہوگا، نجس ہوگا، اور اسی طرح بلوغ القلب والی حدیث آپ نے سنی ہے، تو ان تمام دلیل سے پتہ چل رہا ہے کہ دیکھیے پانی جو ہے نجس ہو جاتا ہے اگر کیا ہو قلیل ہو، ایسا نہیں ہے کہ ان الماء لا ینجس شیئا، فرمایا کہ وکل ماء وقعت فیہ النجاسۃ، ہر پانی کی جس میں نجاست گر جائے لم یجز الوضوء به، اس سے وضو جائز نہیں ہے، قلیلاً کان قلیلتاً کانت النجاست کثیرتاً، نجاست کم ہو یا زیادہ ہو۔ وقال مالک رحمہ اللہ، امام مالک رحمہ اللہ نے فرمایا کہ یجوز، اس سے وضو کرنا جائز ہوگا، نجاست زیادہ ہو یا کم ہو، شرط یہ ہے کہ ما لم یتغیر احد اوصافہ، کہ جب تک کسی ایک صفت میں تغیر نہ آ جائے، یعنی لون میں، طعم میں، ریحت میں، لما روینا، کہ اس نے دلیل پکڑا ایک حدیث جسے ہم نے پہلے بتایا۔ وقال الشافعی رحمہ اللہ، امام شافعی رحمہ اللہ نے فرمایا کہ یجوز، اس سے وضو جائز رہے گا، ان کان الماء قلتین، اگر وہ پانی کیا ہو دو مشکیزوں کے برابر ہو، قلتین قل قربا کو کہتے ہیں، مشکیزہ مٹکے کو کہتے ہیں، اور دلیل یہ دیتے ہیں کہ لقولی علیہ السلام، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اذا بلغ الماء قلتین، جب پانی کی مقدار قلتین تک پہنچ جائے تو لا يحمل خبثا، کہ وہ کیا ہے نجاست کو قبول نہیں کرتا بلکہ دفع کرتا ہے، یعنی پاک رہتا ہے وہ پانی۔ ولنا ہمارے دلیل بہت سارے پر ایک حدیث ہے کہ حدیث المستيقظ من منامه، کہ جب وہ کیا ہو نیند سے جاگ جائے، وقول علیہ السلام کی طرح نبی السلام نے فرمایا کہ لا یقولن احدکم فی الماء الدائم، کہ کھڑے پانی میں تمہیں سے کوئی پیشاب نہ کرے، ولا یغسلن فیہ من الجنابت، اور جنابت کا غسل بھی اس میں نہ کرے، من غیر فصل، یا پر کلے وغیرہ کا کوئی تذکرہ نہیں ہے، لہذا پانی کیا ہوگا نجس ہوگا اگر کیا ہو قلیل ہو۔ اب آگے ہم کہتے ہیں کہ امام مالک رحم اللہ نے جس حدیث سے استدلال فرمایا تھا، ہم فرماتے ہیں کہ والذی رواہ مالک، وہ حدیث جو امام مالک صاحب نے نقل کی نا، ورد کی بیر بزاں، تو بیر بزاں کے متعلق کیا ہے مروی ہے، ہر ہر پانی کے متعلق تو یہ مسئلہ نہیں کہ نجس نہیں ہوگا، اور آپ کو معلوم ہے کہ وماؤہ کان جاریا فی البساتین، اس کا پانی باغوں میں جاری تھا، یعنی اس کے باغوں کو پانی دیا جاتا تھا، اسی طرح سے کھیتوں کو اسے پانی دیا جاتا تھا، اور درخت کو لوگ پانی پلاتے تھے، لہٰذا وہ پانی کیا تھا جاری تھا، اور جاری کے بارے میں تو ہمارا بھی مذہب ہے کہ اسے وضو جائز ہے جب تک نجاست کا اثر نہ ہو۔ وما رواہ الشافعی، اور جو روایت امام شافعی نے نقل کی اور اسے دلیل بنایا، تو ضعفہ ابو داؤد،
اس کو امام ابو داود رحمہ اللہ نے ضعیف سمجھا ہے، یعنی سلیمان بن اشعث السجستانی رحمہ اللہ نے ایک نسخے کے اندر کیا ہے اسے ضعیف سمجھا ہے، اور صاحب ہدایہ نے اس سے دیکھ کر جو ہے نقل کیا. یا لا یحملو حبتن کا ہم معنی یہ بیان کریں گے نا کہ لا یحملو حبتن کا کیا معنی ہے کہ او ہوا یضعف عن احتمال النجاست، کہ پانی جو ہے نجاست کے اٹھانے سے کیا ہوتا ہے ضعیف ہوتا ہے، یعنی اس کا برداشت نہیں کر سکتے. تو معنی کیا ہوگا کہ لا یحمل حبتن کا معنی ہے کہ لا یحمل حبتن معنی ہو ینجس، کہ وہ پانی کیا ہو جاتا ہے نجس ہو جاتا ہے. آگے فرماتے ہیں والماء الجاری، وہ پانی جو کیا ہو جاری ہو چل رہا ہو، اذا وقعت فيه نجاسة یا نجاسة جب اس میں کوئی پلیدی نجاست گر جائے، جاز الوضوء به اذا لم یر لها اثر، اس کی وضو بنانا کرنا جائز ہوگا جب اس کے اندر نجاست کا اثر نہ دیکھا جائے، نظر نہ جائے، محسوس نہ کیا جائے. اور اس کی وجہ کیا ہے جواز وضو کی؟ تو فرمایا کہ لانها یہ نجاست جو ہے لا تستقر مع جریان الماء یا مع جریان الماء یا مع جریان الماء، کہ نجاست جو ہے پانی کے چلنے کے ساتھ قرار نہیں پکڑتی بلکہ وہ بھی ساتھ چلی جاتی ہے وہاں سے. اور اثر کا معنی کیا ہے؟ تو فرمایا کہ والاثر اثر جو ہے تین چیزوں کا نام ہے، هو الطعم ذائقہ او الرائحہ یا بو او اللون یا رنگ. اب ماء جاری کی تعریف کیا ہے؟ بہت سارے لوگوں نے مختلف قسم کی تعریف کی ہے. تو فرمایا کہ والجاری ما لا يتکرر استعماله، جاری پانی وہ ہوتا ہے نا کہ جس کا استعمال بار بار نہیں کیا جائے، بس ایک بار استعمال کیا تو وہ چلا جائے وہاں پر، یعنی جاری ہو جائے بہ جائے. وقیل کس نے کہا کہ ما يذهب بالتبن، وہ پانی ہے جو کیا ہے تنکے کو بہا کر لے جائے تو وہ پانی اکثر سمجھا جائے گا. آگے فرماتے ہیں والغدیر العظیم، بڑا تالاب بڑا جوہر، الذي لا يتحرك احد طرفيه بتحريك الطرف الاخر، جس کی ایک طرف کو ہلانے سے دوسری طرف نہ ہلے، اذا وقعت نجاست في احد جانبيه، اگر اس کے دو جانب میں سے کسی ایک جانب میں پلیدی گر جائے، جاز الوضوء من الجانب الاخر، تو دوسری جانب سے جس میں پلیدی نہیں گری اور نجاست نے سرایت بھی نہ کی ہو تو وہاں سے وضو کرنا کیا ہوگا جائز ہوگا. وجہ یہ ہے کہ لئن الظاہر ان النجاست لا تصل الیہ، ظاہر سے یہی ہے کہ نجاست وہاں تک نہیں پہنچتی. اور آپ کو معلوم ہے کہ تحریک جو ہے نا، تحریک اس کا اثر زیادہ ہوتا ہے کس سے؟ سرایت نجاست سے، کہ نجاست اتنی جلدی سے سرایت نہیں کرتا جتنے کہ تحریک سے کرتا ہے. اس اثر و تحریک کی سرایت او کا اثر نجاست ہے، کہ سرایت کے لیے نفوذ کے لیے حرکت کا جو اثر ہے نا وہ زیادہ ہوتا ہے کس سے؟ نجاست کے اثر سے، یعنی اس سے اثر ہوتا ہے، اس سے تیز ہوتا ہے. کہ تحریک والا جو اثر ہے نا وہ جلدی سے دوسری طرف منتقل ہوتا ہے، یعنی ينتقل اثر التحریک الى الجانب الاخر بسرعه من انتقال اثر النجاسه. آگے فرماتے ہیں کہ تحریک سے کون سا تحریک، یعنی ہلانا کون سا ہلانا معتبر ہے؟ غسل کے ذریعے سے ہو یا ہاتھ کے ذریعے سے ہو یا وضو بناتے وقت چلو بھرتے وقت. فرمایا ثم عن ابی حنیفہ رحمہ اللہ انہ یعتبر یا انہ یعتبر التحریک بالاغتسال، کہ وہ معتبر سمجھتا ہے وہ تحریک جو غسل کرنے کے لیے پانی کو لیا جائے برتن سے، اگر برتن سے پانی لے رہو نا اور بدن پر ڈال رہو تو وہ تحریک معتبر ہے، اور اس میں احتیاط بھی زیادہ ہے. وہ قول ابی یوسف رحم اللہ، امام یوسف سے کبھی قول ہے جو امام ابو حنیفہ سے اخذ کیا ہے. وہاں ہو امام یوسف سے یہ قول بھی ہے کہ بن تحریک بالید، کہ اعتبار ہوگا کس کا؟ ہاتھ کے ہلانے سے، کہ اگر ہاتھ سے ہلا دیا جائے دوسری جانب بھی ہل جائے تو اس سے نجس ہوگا، اگر نہ ہل جائے تو دوسری جانب نجس نہیں ہوگی. وعن محمد رحمه الله امام محمد سے مروی کی تحریک سے کون سی تحریک مراد ہے؟ التحریک بالتوضع یعنی بالاغتراب، چلو بھرتی ہوئے. پہلی دلیل کی کیا وجہ ہے اور کیا دلیل اس کے لیے کیا وجہ ہے؟ فرمایا کہ وجہ الاول تحریک بالاغتسال کی وجہ ہے کہ ان الحاجت الیہ الحیاض اشد منها الى التوضع،
کہ برتن کے ذریعے سے پانی لینا اس کی حاجت حوضوں میں تالابوں میں زیادہ ہے، اس سے کہ وضو کے لیے جو حاجت درپیش ہوتی نا اس سے زیادہ حاجت غسل کے وقت ہوتی ہے۔ اشد منہ کے اندر جو منہ کیا ہا ضمیر مؤنث ہے نا، یہ حاجت کی طرف راجع ہے، اور الیہ کی جو ضمیر وہ کس کی طرف راجع ہے، یعنی ان الحاجت الیہ، یعنی اغتسال کی جو حاجت ہے نا، فی الحیاض تالابوں میں جو ہڑوں میں اشد و زیادہ ہے منہا، کون سی حاجت سے، اس حاجت سے جو درپیش ہو ان تالابوں میں لتوزی وضو کے لیے۔ آگے فرماتے ہیں کہ سہولت کے لیے و بعضهم قدروا بالمساحه، پیمائش کے ذریعے جو ہے تقدیر مقدار تحدید لگائی ہے، فرمایا کہ عشرن فی عشرن بذراع الکرباس، کپڑے کرباس والا جو کپڑا ہے نا اس کے اس کی جو مقدار ہے گز، اس کے ذریعے سے اگر دس در دس ہو، دس در دہ ہو کہ سو گز بن جائے نا، تو کیا ہوگا، کثیر ہوگا، نجس نہیں ہوگا۔ اور ایک قول کس لیے اختیار کیا گیا، توسعتا للامر على الناس، لوگوں کے لیے سہولت کے پیش نظر، لوگوں کے لیے آسانی پیدا کرنے کے لیے کہ ہر کوئی کیا کر سکے، اس کو معلوم کر سکے، اور اس کے لیے پہچاننا کیا ہو، آسان ہو، اس لیے جو یہ قول کیا کر دیا گیا، اختیار کیا گیا۔ وعلیہ الفتوی، اور اسی پر فتویٰ دیا جا رہا ہے، والمعتبر فی العمق، یہ تو چوڑائی کا اعتبار تھا کہ چوڑائی میں کتنا ہوا، کہ فرما رہے ہیں کہ گہرائی میں کتنی مقدار ہونی چاہیے، تو فرمائے کہ ایکون بحال، وہ پانی اس حال میں ہو کہ لا ينحصر بالاغتراب، کہ چلو برتے ہوئے وہ زمین نہ کھلتی ہو، زمین نہ کھلے، زمین منکشف نہ ہو، اور صحیح ہو، یہی درست بات ہے، اور بھی روایت ہے۔ وقول فی الکتاب، اور مختصر القدوی میں جو بات بیان کی گئی ہے نا کہ جاز الوضوء من الجانب الاخر، یہ دوسری جانب سے وضو جائز ہے، اس کا معنی کیا ہے، اشارت نے سے یہ بتانا ہے نا کہ الا انہ ینجس موضع الوقوع، کہ جہاں نجاست گری ہے وہ تو نجس ہے، البتہ جانب آخر جو ہے وہ نجس نہیں۔ وعن ابی یوسف رحمہ اللہ، امام یوسف سے یہ روایت کی تھی کہ موضع الوقوع بھی کیا ہوگا، نجس نہیں ہوگی اس وقت کہ جب سرایت نہ کیا ہو اس نے، یا وہاں پر ظہور اثر نہ پایا جائے، یعنی اثر ظاہر نہ ہونے جسد کا۔ انہ لا ینجس، کہ وہ جگہ جہاں پر نجست گری ہے تو وہ نجس نہیں ہوگا، الا بظہور النجاست فیہ، ہاں نجست ظاہر ہو جائے تو الگ بات ہے، کلما الجاری پانی جری کی طرح، مائی جری کی طرح کہ جب نجاست ظاہر ہو جائے وضو جائز نہیں ہوگا، اگر نجاست ظاہر نہ ہو، اثر نہ ہو تو پھر کیا ہوگا، جائز ہوگا، اور مناسب یہی لگ رہا ہے کہ یہ روایت کیا ہو، صحیح ہو۔ آگے کہتے ہیں وموت ما لیس له نفس سائلۃ، اس چیز کا پانی کے اندر مرنا کہ جس میں کیا ہو، بہنے والا خون نہ ہو، بالماء اگر پانی کے اندر مر جائے تو لا ینجسہ، یہ پانی کو نجس نہیں کرتا، لا ینجسہ تو یہ پانی کو نجس نہیں کرتی، یہ چیزیں کل وقت ہے، جیسے کہ کیا ہے کٹمل ہے، والذباب مکی، والزنابیر بھیڑ، والعقرب اور بچھو، ونف ادھر، اور بہت ساری چیزیں۔ بگ کا معنی کٹمل بھی ہے، اس طرح مکی وغیرہ اور مچھر کو بھی کہتے ہیں۔ فرمایا کہ وقال شافعی رحمہ اللہ، امام شافعی صاحب نے فرمایا کہ یفسدہ، اگر یہ چیزیں پانی کے اندر مر جائے تو اس کے پانی نجس ہوگا، وجہ یہ ہے نا کہ لئن التحریم لا بطریق الکرامت آیت للنجاست، کہ کسی چیز کی حرمت جب بطریق کرامت نہ ہو تو وہ نجاست کی علامت ہے۔ مقصد یہ ہے کہ دیکھیں انسان بھی کیا ہے، نجس کیا ہے کہ حرام ہے، اس کا گوشت نہیں کہا جاتا، لیکن وہ حرام کس وجہ سے، اس وجہ سے نہیں کہ وہ نجس ہے، بلکہ اس وجہ سے کہ انسان کیا ہے، کریم ہے، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، تو وہاں پر حرمت جو ہے کس وجہ سے، کرامت کی وجہ سے، تشریف شرف کی وجہ سے ہے، تو وہ نجس نہیں ہوگا۔ لیکن جو چیزیں کیا ہو، حرام ہو، جیسے کہ حشرات الارض کیا ہے، تمام کی تمام
باستثنائی کچھ کے باستثنائی بعض حشرات الارض کے کیا نجس ہے؟ کس وجہ سے؟ کہ ان کی حرمت کرامت کی وجہ سے نہیں ہے بلکہ نجاست کی وجہ سے، لہذا جب ایسی تحریم ہو جو بطریق کرامت نہ ہو تو یہ نجاست کی علامت ہے، تو لہذا یہ چیزیں نجس ہوگی، پانی کو نجس بنا دے گی۔ ہاں اس سے جو ہے بخلاف دودھ نخل و وسوس استمار کہ شہد کی مکیا اور اسی طرح سے پھلوں کے اندر جو کیڑے ہوتے ہیں وہ اس سے مستثنا ہے کہ وہ امام شافعی سے کہ نزدیک بھی نجس نہیں، وجہ کے لیے ان فیہ ضرورتا، وہاں پر ضرورت ہے کہ واسطے احتراز ناممکن ایسی چیزیں اور جو ہے ایک عام چیزیں ہیں اور ضرورت کی چیزیں ہیں، ہم اس سے کیا کرتے ہیں فائدہ اٹھاتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ یہ چیزیں حرام نہیں، اگر کیا ہے پانی کے اندر اس سے پانی نجس نہیں ہوتا، پانی نجس نہیں ہوتا، وجہ یہ کہ ولانا قول علیہ السلام نبی السلام کا قول ہمارے پاس موجود ہے کہ پی ہے انہی نجاسات کے بارے میں واقع ہے کہ اگر ایسی چیزیں پانی کے اندر مرے جس میں نفس سائلا نہ ہو، تو نبی السلام نے فرمایا کہ ہذا هو الحلال اکلہ وشربہ، کہ اس کا کھانا پینا کیا ہے جیسے اس پانی سے، والوضوء منہ اور اس سے پانی کیا اور اس سے وضو بنانا بھی جائز ہے، یعنی یہ پانی پینا بھی جائز، اگر اس سے کوئی چیز پکائی جائے سالن وغیرہ اس کا کھانا بھی جائز ہوگا اور وضو بنانا بھی جائز ہوگا۔ اور اصل منجس جو شے ہے نا وہ ہے کہ طاہر کے ساتھ دم مسکوخ مختلط ہو جائے بالاجزاء، اور یہاں پر ایسا نہیں، ولأن المنجس اصل میں نجس بنانے والی شے وہ کیا ہے اختلاط الدم المسکوخ، وہ دم مسکوخ کا ملنا ہے، اس کا گڑ مڑ ہونا ہے، یعنی نفس سائلا دم مسکوخ بہنے والا خون ہے، اور وہ کس طرح سے بے اجزاء ہے کہ پانی کے اجزاء کے ساتھ ایسے مل جائے کہ حلول سریانی ہو جائے اس کے اندر، عند الموت موت کی وقت وہ چیز مر جائے، حتی حل المذکا لئن عدام الدم فیہ، سے تو ہم کہتے ہیں کہ وہ جانور جو ذبح کیا جائے اور اس سے دم مسفوح بہ جائے تو وہ جو ہے ہمارے نزدیک حلال ہو جائے گا، اگرچہ کتا کسی نے ذبح کیا اور اس کا گوشت جو ہے کسی نے رکھا جیب میں تو اس سے نماز ہو جائے گی، کیوں؟ اس لیے کہ دم مسفوح اس کے اندر نہیں رہا، اور جانور کا کھانا ہمارے لیے کیوں حلال ہو جاتا ہے؟ اگر یہ کہ جانور آپ نے مار دیا اور اس کا دم مسفوح نہیں نکلا تو وہ ناجائز ہوگا، حرام ہوگا اس کا کھانا، یہی جانور اگر اس کو ذبح کر دیا جائے اور خون نجس خون سائل اس سے کیا ہو جائے بہ جائے نکل جاتی ہے ہمارے لیے حلال ہو جاتی ہے، کس وجہ سے؟ انعدام دم فیہ، اس میں خون نہیں رہ جاتا، ولا دم فیہا، اور مذکور چیزیں جو بق ہے ذباب زنابیر وغیرہ عقارب ہے اس کے اندر بھی کیا ہے خون نہیں ہوتا، اور امام شافعی صاحب نے جو فرمایا کہ جو حرمت بطریق کرامت نہ ہو تو وہ نجاست کی دلیل آیت نشانی ہے، ہم کہتے ہیں کہ اس بات کو ہم قبول نہیں کرتے، وجہ یہ ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ نجاست کیا ہو حرمت کے لیے وجہ بن جائے، حرمت کے لیے ضروری نہیں ہے کہ نجاست اس کے لیے کوئی ضروری نشانی ہو، بلکہ حرمت تو ایسی جگہ پر بھی ہو سکتی ہے، ایسی چیز میں بھی ہو سکتی ہے کہ وہ چیز نجس نہ ہوگی، بالکل ٹھیک ٹھاک چیز ہوگی، بالکل نجس نہ ہوگی، صاف ہوگی، پاک ہوگی، طاہر ہوگی، مگر اس کی وجود ہو سکتی ہے کہ وہ چیز کیا ہو حرام ہو، جیسے مٹی ہے، یہ مٹی کیا ہے نجس نہیں ہے، پاک ہے، طاہر ہے، اس پر نماز پڑھنا بھی طاہر ہے، پاک ہے، ہو جاتی ہے نماز، ہو سکتی ہے، مگر اس کے باوجود اگر اتنی مقدار میں کوئی مٹی کھائے گا کہ جس سے اس کو ضرر ہو، بیماری لاحق ہوتی ہو تو وہ حرام ہے، تو دیکھیں ضروری نہیں ہے کہ والحرمۃ لیست من ضرورتہا ان نجاستہ، ضروری نہیں ہے کہ حرمت ہو جہاں پر وہ چیز نجس بھی ہو، کپتین جیسے کہ مٹی ہے۔ آگے فرماتے ہیں کہ اگر ایک چیز پانی کے اندر رہ رہی ہو اور وہاں پر پیدائش بھی ہوتی ہو تو اس سے پانی نجس نہیں ہوتا، امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ سوائے مچھلی کے تمام چیزوں سے پانی نجس ہوگا، تو فرما رہے ہیں وموت ما یعیش فی الماء فیہ، اس چیز کا مرنا جو پانی کے اندر زندگی گزارتا ہو، اگر وہ پانی کے اندر مر جائے نا لا یفسد ہو تو پانی کو فاسد نہیں کرے گا، قسم ہے کہ جیسے مچھلی ہے وطبطعی اور مینڈک ہے وسرطانی کیکڑا ہے، اقار شفیعی رحمہ اللہ امام شفیعی صاحب نے فرمایا کہ یفسد ہو پانی کو نجس کر دے گا فاسد کر دے گا الا سمک سوائے مچھلی کے، تو اس کا استثناء ہوا ہے لما مرہ کہ حدیث میں کیا ہے
گزر چکا ہے کہ اس سے پانی نجس نہیں ہوگا، اور وجہ یہ کہ وہاں پر اس کی نجاست بھی نہیں ہے، پاک ہے، اس کا کھانا کیا ہے حلال ہے۔ ولنا ہم یہ کہتے ہیں کہ انہ مات فی معدنہ، کہ اس چیز سے پانی نجس اس لیے نہیں ہوتا کہ اپنے معدن میں، اپنی معدن میں، اپنی جگہ میں مرا ہے، جہاں پر اس کی قرینش اور خلقت ہوئی ہے۔ فلا یعطى له حکم النجاسۃ، لہذا نجاست کا حکم نہیں دیا جائے گا۔ اور اس کی مثال ہمارے پاس یہ کہ دیکھیں، انڈا، انڈا بذات خود کیا ہے؟ ایک طاہر شے ہے، اس کے اندر جو زردی ہے، پانی ہے، سپرا ہے، اگر وہی کیا ہو جائے، خون بن جائے اور خون کے اندر تغیر ہو جائے، وہاں پر خون بن جائے، تو یہی انڈا اگر آپ کی جیب میں رکھا جائے تو آپ کی نماز ہوگی۔ تو مقصد یہ کہ یہاں پر تغیر اپنے معدن میں ہوا، اس لیے نماز ہوتی ہے۔ اگر یہی انڈا توڑ دیا جائے اور پھر جو ہے اس کا زردی خون کی شکل میں جیب میں بہ جائے یا رکھی جائے تو نماز نہیں ہوگی۔ یعنی یہ پیشاب ہے نا، ہمارے مثانے میں پیشاب موجود ہے، ہم نماز پڑھتے ہیں، ہماری نماز ہو جاتی ہے۔ اگر یہی پیشان ہے، اگر یہی پیشاب جو ہے نکل جائے اور پھر ہم اس کو کسی شیشے میں بھرے یا کسی پلاسٹک میں رکھے تو ہماری نماز نہیں ہوتی۔ تو دیکھیں، معدن کے اندر جب کوئی شے مرے یا وہاں پر ہو تو اس کو نجاست کا حکم نہیں دیا جاتا، ہاں خروج کے بعد اس کو نجاست کا حکم دیا جاتا ہے۔ اور ہم کہتے کہ دیکھیں اس کو نجاست کا حکم نہیں دیں گے، کیوں؟ اس کی مثال ایک فیض ہے، جیسے کہ انڈا ہے، حال محا دمن، اس کی جو زردی ہے وہ خون میں بدل جائے، ولی انہ لا دم فیہا، اور آپ کو معلوم ہے کہ جو مذکور چیزیں سمک، دبتا، سرطان وغیرہ، اس میں خون نہیں ہے۔ اور وجہ یہ کہ جو حیوان، جو خونی جانور ہے نا، جس میں خون ہو، وہ پانی کے اندر نہیں رہ سکتے۔ اذ دموی، خون والا جانور، لا یسکن فی الماء، وہ پانی میں نہیں رہتے، اس لیے کہ پانی برودت والی شے ہے اور خون جو ہے گرمائش والی شے ہے، دونوں میں اندر، دونوں میں کیا ہے، تضاد ہے۔ والدم هو النجس، اصل چیز کیا ہے، وہ خون ہے جو کیا ہے، نجس ہے، اور ان میں نجس نہیں ہے، نجاست نہیں، خون نہیں۔ وفی غیر الماء، اور پانی کے علاوہ اگر کسی اور چیز میں یہ چیزیں گر جائے، مثلا سرکے میں گر جائے مچھلی یا مینڈک یا سرطان وغیرہ، یا کیا ہے، شربت میں گر جائے، یا کسی اور مشروب میں گر جائے، یا دودھ میں گر جائے، تو اس کے متعلق کیا خیال ہے، وہ چیز نجس ہوگی یا نہیں؟ تو فرمایا کہ قیلہ، ایک مذہب ہے کہ غیر السمک یفسدہ، کہ مچھلی کے علاوہ دوسری چیز سے وہ چیز نجس ہوگی، لیکن عدام المعدن، اس لیے کہ وہاں پر کیا ہے، معدن نہیں ہے نا، معدن نہیں، اور پانی کیا ہے، ان چیزوں کا معدن ہے، دوسری چیز معدن نہیں۔ وقیل، کسی نے کہا کہ وہ دوسری چیزیں بھی نجس نہیں ہوگی ان چیزوں سے، وجہ کہ لا یفسدہ لعدم الدم، کہ پانی نہیں، خون نہیں اس میں، جب خون نہیں اور خون منجس ہے، لہذا جب خون نہیں تو چیزیں نجس نہیں ہوگی، سرکا وغیرہ، وہ لطف، یہی بات درست ہے۔ اب آ کے فرما رہے کہ ذبدہ کا لفظ جو استعمال کہتے اسے کون سا ذبدہ مراد ہے؟ فرمایا کہ والذبدہ البحری والبری سواء اس معاملے میں، کہ پانی نجس نہیں ہوتا، چاہے خشکی والا منڈک ہو یا کیا ہو، تری والا منڈک ہو، سمندری ہو، تالاب والا ہو، جو پانی کے اندر ہمیشہ رہے، دونوں برابر ہے حکم میں۔ وقیل، کسی نے کہا کہ نہیں، دونوں میں فرق ہے، البری جو خشکی والا منڈک ہے نا، یفسد، وہ پانی کو نجس کرتا ہے، مر جائے، نجس بناتا ہے، الوجود الدم، ایک تو اس میں یہ کہ خون موجود ہوتا ہے، وعدم المعدن، اور دوسری وجہ ہے کہ وہ معدن نہیں ہے نا، اس کا معدن کیا ہے، خشکی ہے، بری ہے، بر ہے۔ آگے فرماتے ہیں کہ جو جانور کیا ہو، اس کا مسکن بھی پانی ہو اور تولد بھی پانی میں ہو، اس کو کہتے ہیں حیوان المائی، پانی والا جانور۔ اگر ایک جانور کیا ہو، خشکی میں رہے تو صرف کیا کرتا ہو، اور پانی میں اس کی پیدائش ہو گئی ہو، یا پیدائش اس کی خشکی میں ہو گئی ہے، رہتا صرف کس میں ہو، پانی میں، تو وہ کیا ہے، مائی الحیوان نہیں ہے، حیوان المائی نہیں ہے، جیسے کہ بطخ ہے کہ پیدائش اس کی تو باہر ہوتی ہے اور پانی کے اندر بھی داخل ہوتا ہے، تو اگر وہ مر جائے پانی نجس ہوگا۔ فرمارے وما یعیش بالماء، جو جانور پانی میں رہتا ہے، یعنی مائی الحیوان ہے، حیوان المائی ہے، یہ وہ جانور ہوتا ہے کہ ما یکون توالده ومثواه فی الماء، کہ اس کا توالد، پیدائش بھی پانی میں ہو اور ٹیکانا بھی کیا ہو، پانی میں ہو۔ ومائی المعاش، وہ جانور اور وہ شے
جو صرف کیا ہو پانی میں زندگی گزارتا ہو اور پانی میں صرف بسیرا ہو، اس کا پیدائش خشکی پر ہو، جیسے کہ بطخ وغیرہ ہے، دون مائی المولد، پانی میں اس کی پیدائش نہ ہوتی ہو، مولد اس کا پانی نہ ہو، مولد اس کا کیا ہو خشکی ہو، تو مفسد، اگر اس کے اندر مر جائے تو پانی نجس ہوگا۔